سلامي أقصي رب العالمين، السلام في شفاء المرسلين، السلام مصدر كل أنبياء، السلام تاجدار أولياء، السلام نائب رب الأولى، السلام مظهر ذات خدا، السلام شافع روز جزا، السلام زينة بزم جهان، اے گنہگاروں کے حامی السلام، عرش والے کی پیامی السلام، اے شہنشاہ مدینہ السلام، ہجر کا پل ہے مدینہ السلام، اے غیاث المستغیثی السلام، اے شفیع المجنبینی السلام، ہر نفس بیکار ہے اب یا نبی، ہر مدد بیکار ہے اب یا نبی، بے قصوں پر دور ہے بے داد کا، سننے والا کون ہے فریاد کا، کشتی امت ہے اب مجدھار میں، امتی ہے منزل دشوار میں، اے حبیب رب اکبر السلام، اے شفیع روز محشر الغیاث، ہو عطا وہ جذبہ حسن عمل، آخرت ہر شخص کی جائے سنبھل، ہر مسلمان ہو مجاہد دین کا، ہو سفاہی مثل خالد دین کا، ہو مسلمان کا عمل قرآن پر، ہے دعا کے خاتمہ ایمان پر، السلام اقصی رب العالمین، السلام پیشوا